کو سرکار چلاتے ہیں چلا کرتا ہے ہو نہیں سکتا کسی طرح میرا رزق حرام میں بڑی بات کرنے لگا ہوں ایسی بڑی بات گاؤں میں ایسی ہی باتیں ہوتی ہیں لیکن جو بڑی بات مانے یہ واقعی نشان دادی جو بڑی بات کر رہا ہے ایسی ہی سچی بات ہے وہ شعر مکمل ہونے پہ گئے سبحان اللہ ہو نہیں سکتا کسی طرح میرا رزق حرام کیونکہ میرا گھر آپ کے ٹکڑوں سے پناہ کرتا ہے وہ ہے جو مانتے ہیں کہ آقا کے دربار میں پڑھنے والے میرا گھر آپ کے ٹکڑوں سے پناہ کرتا ہے کاغذ پہ ہاتھ لڑا ہے قلم کے شریر کا لکھنا ہے مجھ کو وصف بشیر و نذیر کا میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا دامن میرے ہاتھ میں پیران پیر کا دامن میرے ہاتھ میں پیران پیر کا بڑی دور پاک صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ گیا اور میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں ایک سید کا ہی لکھا ہوا کلام پڑھوں یقین کرو انتہائی کنجوسی کا عالم کر رہے ہیں جس طرح آواز آپ کی آواز بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ساری زندگی ہم نعرے مارتے رہے تمہارے تو سارا گھرانا سکتی ہم تو اس گھرانے کے چاہنے والے ہیں اور تو آج تو ذکر ہی اسی کا ہونا اب آپ کی آواز ہے سبحان اللہ جس کا دل بنے کہ ہم سبحان اللہ کی آواز آئے تو بس وہ مثال مل کے شامل جائے ایک میں ہی نہیں